پاکستان میں گیسٹرو بے قابو ہو گیا۔ گیسٹرو کی مریضوں کی تعداد میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ ہونے لگا۔ تاحال 167 مریض مختلف سرکاری اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ موسم بدلتے ہی گیسٹرو کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ 167 مریض مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ متاثرین میں 14 سال سے کم عمر 105 سے زائد بچے بھی شامل ہیں۔ چلڈرن اسپتال میں 78 بچوں کو گیسٹرو کی تکلیف کے ساتھ لایا گیا۔ شہباز شریف اسپتال میں 37 جبکہ نشرہ اسپتال میں 52 افراد زیر علاج ہیں۔